अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाकीज़ा मोहब्बत। आज कलम नूर फातिमा किस्त नंबर 1। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। ये आवाज़ सुनते ही वो बेदार हुई। इसे 8 साल पहले ही नमाज से मोहब्बत हो गई थी। उसे नमाज में सुकून मिलता था। उसने वज़ू किया और नमाज अदा की। वाकई कितना सुकून मिलता है फजर में उठकर। 10 बजे सोकर उठने वालों को तो इसका इल्म ही नहीं, उसने सोचा, और फिर कुरान पाक लेकर बैठ गई। उसकी आदत थी नमाज से फ़ारिग होकर वो कुरान पाक की तिलावत करती थी। तिलावत से फ़ारिग होकर कमरे से बाहर आ गई। किचन में फ़ातिमा बेगम नाश्ते की तैयारी कर रही थी। उसने किचन में दाखिल होते ही सलाम किया। अस्सलामु अलैकुम मेरी प्यारी अम्मी जान। वालेकुम अस्सलाम मेरा बच्चा। फ़ातिमा बेगम ने खुश दिली से सलाम का जवाब दिया। लाई अम्मी, मैं चाय बना दूँ? हम ठीक है बेटा, मगर पहले हया और हुनैन को उठा दो, नहीं तो यूं ही सोए रहना है दोनों ने। जी अम्मी। इस घर में सबीहा बेगम, दादी, उनके बड़े बेटे सलमान रज़ा साहब, उनकी अहलिया फ़ातिमा बेगम और उनके 3 बच्चे रहते थे। सबसे बड़ी बेटी अदीबा, फिर हया और छोटा भाई हुनैन रज़ा। अदीबा की पढ़ाई मुकम्मल हो चुकी थी। उसे दीन से मोहब्बत थी। वो संजीदा, बावकार और नमाज़ों की पाबंद थी। 12वीं जमात के बाद उसने दीनी किताबों का मुताला करना शुरू कर दिया था। हया की पढ़ाई मुकम्मल होने में 1 साल बाकी था और हुनैन रज़ा इस साल यूनिवर्सिटी में दाखिल हुए थे। अदीबा अभी अब फ़ारिग हो क्या? हया अदीबा के कमरे में आई। अदीबा इस वक्त दीनी किताबों का मुताला कर रही थी। क्या काम है? अदीबा ने एक नज़र हया को देखकर कहा और दोबारा नज़रें किताब पर कर ली। मुझे शॉपिंग करनी है, आप चलो ना प्लीज़। हया ने इल्तिजाइया नज़रों से अदीबा की तरफ देखकर कहा, क्योंकि उसे पता था आगे से क्या जवाब आने वाला है। हया, शॉपिंग शॉपिंग शॉपिंग, और कोई काम रह गया है तुम्हारा? अभी 2 दिन पहले ही तो गई थी शॉपिंग पर। अदीबा ने गुस्से से कहा, क्योंकि अभी 2 दिन पहले ही हया इसे अपने साथ शॉपिंग पर लेकर गई थी। आप ही प्लीज़ चलो ना, अम्मी भी नहीं जा रही। हुनैन साहब को तो वैसे ही दोस्तों के साथ घूमने से फुर्सत नहीं है। आप मेरी प्यारी सी आप ही हो ना, चलो ना प्लीज़। अच्छा ठीक है, मगर इसके बाद अगर तुमने रट लगाई ना शॉपिंग की तो देखना। अदीबा ने किताब बंद करते हुए कहा। थैंक यू सो मच आप ही। हया खुशी के मारे अदीबा के गले लग गई। अच्छा, आप ज़्यादा ओवर एक्टिंग मत करो। अदीबा ने उसको खुद से अलग किया। अभी आप जल्दी से अबाया लगा लो, मैं नीचे वेट करती हूँ आपका। ये कहकर हया नीचे चली गई। रूहान खान, जो अपने नाम का एक ही था, ज़िद्दी, कामचोर, जल्दबाज, उसको जो लक़ब दिया जाए कम था। अहमद रज़ा खान के घर में अहमद रज़ा, उनकी अहलिया सोफिया बेगम और उनका बिगड़ा हुआ इकलौता बेटा रूहान खान रहते थे। रूहान खान RK, जो हद से ज़्यादा बिगड़ा हुआ, ज़िद्दी, शरीर, दुनियादार और एक एतबार से गुंडा कहना मुनासिब होगा, मगर घर वालों के सामने वो सुलझा हुआ नौजवान था। कॉलेज, यूनिवर्सिटी, हर जगह इसका रौब था। इसके पास खूबसूरती थी तो इसका इस्तेमाल भी जानता था। वो कभी खुद से किसी लड़की से दोस्ती नहीं करता था। हर लड़की खुद ही उससे दोस्ती की इब्तिदा करती थी। इसकी क्याली से आँखों में एक अलग ही कशिश थी। लड़कियां खुद ही इसकी तरफ खींची चली आती थीं। वो हर वक्त हंसी मजाक में लगा रहता था। इसके सभी दोस्त यूनिवर्सिटी से फ़ारिग हो चुके थे, मगर वो हर बार फेल होने की वजह से अभी तक लास्ट ईयर में अटका हुआ था। वो पूरी यूनिवर्सिटी में मशहूर था और यूनिवर्सिटी के लड़के लड़कियां इसके फ़ैन थे। पूरी यूनिवर्सिटी की तरह हुनैन भी रूहान का फ़ैन था। हया भी रूहान के ग्रुप की थी। अदीबा को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं थी कि लड़कों से दोस्ती रखी जाए, मगर वो हया ही क्या जो किसी की बात मान ले। अबे यार, कसम से आज तो मिस माहीन की शक्ल ही उतर गई थी। मज़ा आ गया। रूहान ने आज मिस माहीन को हैरान कर डाला था। यार, बिला वजह दिमाग की दही कर रही थी। बार बार बोल रही थी कि कोई सवाल है तो पूछ लो। अब मैंने कुछ गलत तो नहीं पूछा ना? बस उस ड्रेस की कीमत ही तो पूछी थी जो सर सलीम ने उन्हें दिया था। अजलान, जो कि रूहान का बेस्ट फ्रेंड था, इसकी बातों पर कहका लगा रहा था। बाय द वे, हुनैन आज हया यूनी नहीं आई? अजलान ने हुनैन से पूछा। आज मेरी प्यारी आपी के सर में दर्द हो रहा था, इसलिए हया आपी नहीं आई। अब कौन सी आपी यार, कितनी आपी है तेरी? यार, मेरी बड़ी आपी। क्या? रूहान और अजलान दोनों चौंक गए, क्योंकि आज तक हया ने इन्हें अदीबा के बारे में नहीं बताया था।
یار حیا ایک بات تو بتاؤ، تمہاری کوئی بہن بھی ہے کیا؟ اگلے دن اذلان نے حیا سے پوچھا۔ سوا روحان بھی ان کے ساتھ تھا کیا؟ حیا ڈر گئی۔ روحان نے اس کے چہرے کے بدلتے تاثرات دیکھ لیے تھے۔ یار اس میں چھپانے والی کیا بات ہے؟ تم نے آج تک ہمیں کیوں نہیں بتایا کہ تمہاری بہن بھی ہے؟ اذلان نے اسے پوچھا۔ بس ایسے ہی نہیں بتایا، میری آپی پردہ کرتی ہیں تو میں نہیں چاہتی کہ کوئی ان کے بارے میں بات بھی کرے۔ وہ بہت پاکیزہ اور نیک ہیں، حیا نے ڈرتے ڈرتے جواب دیا۔ ہاؤ از دیٹ پاسبل؟ اب کی بار سوال روحان کی طرف سے تھا۔ آج کے دور میں کہاں ہوتی ہیں ایسی لڑکیاں جو پردہ کرتی ہیں؟ یہ تو پرانی عورتوں کا رواج ہے۔ ہوتی ہیں آج کے دور میں ایسی لڑکیاں، میں نے اپنی آپی کو دیکھا ہے۔ وہ راتوں کو اٹھ کر تہجد پڑھتی ہیں، رو رو کر اللہ سے دعائیں مانگتی ہیں۔ خیر چھوڑو یہ ذکر، میں چلتی ہوں، مجھے دیر ہو رہی ہے، حنین ویٹ کر رہا ہوگا۔ اللہ حافظ یہ کہہ کر حیا چلی گئی اور ریحان کے چہرے پر شریر مسکراہٹ آ گئی۔ انکل یہ والا ڈریس دکھانا۔ حیا جو آج پھر ادیبہ کو اپنے ساتھ بازار لے آئی تھی اور پچھلے 1 گھنٹے سے اس نے پوری دکان کے کپڑے دیکھ لیے تھے مگر اسے کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا۔ حیا چلو گڑیا بہت دیر ہو گئی ہے۔ ادیبہ جب بار بار اس کے کپڑے ریجیکٹ کرنے پر اکتا گئی تھی۔ ہاں بس آپی آئی، انکل یہ والا پیک کر دیں۔ ابھی یہ دونوں دکان سے نکل ہی رہی تھی کہ سامنے سے اذلان اور روحان جا رہے تھے۔ ہائے حیا، دونوں نے حیا کو دیکھا تو حیا کے پاس آ کر کہا میں بعد میں ملتی ہوں۔ حیا کہہ کر ادیبہ کے ساتھ جلدی سے روڈ کراس کر گئی۔ ارے یار یہ حیا کو کیا ہوا ہے، بغیر کچھ کہے ایسے ہی چلی گئی؟ اذلان حیران تھا۔ ارے یار ساتھ میں شاید کوئی آنٹی وغیرہ تھیں اس لیے بات نہیں کر رہی ہوگی، تو چل اب دیر ہو رہی ہے، روحان نے جواب دیا۔ حیا کون تھے وہ لڑکے؟ ادیبہ نے گھر آتے ہی حیا کی کلاس لینی شروع کر دی۔ آپی وہ میرے یونی فیلوز تھے، حیا نے ڈرتے ڈرتے جواب دیا کیونکہ اس وقت ادیبہ بہت زیادہ غصے میں تھی۔ یونی فیلوز ہیں تو یوں راستے میں رو کے تمہیں ہیلو ہائی کرتے پھریں گے؟ تو میں نے کتنی دفعہ منع کیا کہ لڑکوں سے دور رہا کرو، مگر تمہیں میری بات سمجھ ہی نہیں آتی شاید۔ آپی وہ صرف میرے دوست ہی تو ہیں، حیا نے معصوم سی شکل بنا کر کہا۔ تمہیں جب میں نے منع کیا تھا کہ لڑکوں سے دوستی مت کرنا پھر بھی تم نے دوستی کی؟ مطلب میرا بولنا نہ بولنا ایک برابر ہے تمہارے لیے؟ آپی ایسی بات نہیں ہے، وہاں پر سب لڑکیاں لڑکی ایک دوسرے کے دوست ہوتے ہیں تو میں نے بھی دوستی کر لی۔ حیا وہاں پر تو اور پتہ نہیں کیا کیا ہوتا ہے لڑکا لڑکی کے درمیان۔ کل کا تم کہنا آپی سبھی تو کرتے ہیں، میں بھی کر لوں گی تو کیا ہو جائے گا؟ ادیبہ غصے سے آگ بگولا ہو رہی تھی۔ آپی ایسے تو نہ بولیں۔ حیا کی آنکھوں میں ادیبہ کی بات سن کر آنسو آنے لگے۔ حیا آئندہ میں تمہیں لڑکوں کے ساتھ نہ دیکھوں، خاص طور پر اس لڑکے کے ساتھ جو ابھی راستے میں ملا تھا۔ ادیبہ روحان کی بات کر رہی تھی کیونکہ اسے روحان خان سے سخت نفرت تھی، مگر آپی وہ تو اذلان اور روحان تھے، اس گھٹیا انسان کا نام مت لو میرے سامنے حیا۔ ادیبہ کو روحان کا نام سنتے ہی آگ لگ گئی تھی، مگر آپی حیا کچھ بولتی اس سے پہلے ہی ادیبہ نے اس کی بات بیچ میں کاٹ دی۔ تم جانتی ہو کس کا بیٹا ہے حیا؟ آپی آپ کس کی بات کر رہی ہیں، روحان کی یا پھر اذلان کی؟ حیا حیران تھی کہ ادیبہ ان کو کیسے جانتی ہے، میں نے تو آپی کو کبھی نہیں بتایا ان کے بارے میں۔ حیا نے دل ہی دل میں سوچا میں روحان کی بات کر رہی ہوں۔ ادیبہ نے دانت پیستے ہوئے کہا مگر اس نے کیا کیا ہے آپی، وہ بہت اچھا انسان ہے۔ اچھا انسان ہے؟ واہ، تم جانتی ہو کیا اس کے بارے میں؟ اگر ایک بار تم جان لو نا کہ اس کے باپ نے کیا کیا ہے تو تم اسے دوستی کرنا تو دور کی بات اس کی شکل بھی نہ دیکھو۔ ادیبہ کے پرانے زخم ایک بار پھر تازہ ہو گئے تھے۔ آپی ایسا کیا کیا ہے اس کے باپ؟ حیا اپنی بات مکمل کرتے سے پہلے ادیبہ بول پڑی۔ حیا جاؤ اپنے روم میں، مجھے اور کوئی بحث نہیں کرنی ابھی۔ مگر آپی، حیا جاؤ اپنے روم میں۔ اب کی بار ادیبہ نے تھوڑا تیز بولا۔ حیا بھیگی آنکھوں کے ساتھ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ ادیبہ نے حیا کے جاتے ہی اپنے کمرے کا دروازہ بند کیا اور وہیں گھٹنوں میں سر دیے بیٹھ گئی۔ آج پھر اس کے زخم تازہ ہو گئے تھے، ماضی کی تلخ یاد اس کے سامنے آ گئی تھی۔ احمد رضا خان، چھوڑوں گی نہیں تمہیں، تم نے 8 سال پہلے جو کیا نا میرے ساتھ، بھولی نہیں ہوں میں۔ ادیبہ کا چہرہ ضبط کے مارے لال ہو گیا تھا۔ اس نے اپنے آنسو صاف کیا اور اٹھی اور پھر واش روم جا کر وضو کیا اور نماز پڑھنے کھڑی ہو گئی۔ نماز پڑھنے کے بعد اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو ماضی کی یاد اس کے دماغ میں گھوم گئی اور وہ ہزاروں کے تار رونے لگی۔ یا اللہ مجھے کمزور نہ کر، مجھے ہمت دے، میں اس گنہگار کو سزا دلواؤں گی۔ وہ رو رو کر اللہ سے دعائیں مانگ رہی تھی۔ آپی روحان کو کیسے جانتی ہیں؟ حیا اپنے روم میں ادھر سے ادھر چکر کاٹتے ہوئے ایک ہی بات سوچ رہی تھی، میں نے تو کبھی آپی کے آگے ذکر نہیں کیا، اگر ایسی کیا بات ہے جو مجھے نہیں پتا؟
نیکسٹ ایپیسوڈ انشاءاللہ بہت جلد آپ کے ساتھ سامعین شیئر کیا جائے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان.